औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे यहाँ जो इलेक्शन होते हैं ये जहालत की बेस पर होते हैं। जो जितनी जाहिलाना बातें करता है, आपको जितना बेवकूफ़ बनाता है, तो वो उतना ज़्यादा ही पॉपुलर होता है। तो ये एक डॉन न्यूज़ का मैं आर्टिकल पढ़ रहा हूँ, ये मेरे सामने है। अगर आप इस आर्टिकल को देखें तो इसने इंग्लिश में कुछ बातें लिखी हैं और मैं चाहता हूँ कि ये जानना तमाम सिटीज़न के लिए ज़रूरी है, क्योंकि हमारे सिटीज़न इस तरह से हैं, हमारे जो लोग हैं वो बग़ैर ही कुछ समझे, बग़ैर ही कुछ जाने, बस इलेक्शन में जिसके साथ कोई वडेरा खड़ा हो जाता है तो अंधाधुंधी उसको वोट देने लग जाते हैं। तो इसने बड़ी अच्छी बात लिखी है। तो ये जो डॉन न्यूज़ है ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा अखबार है, बल्कि इंटरनेशनल अखबार है। तो ये अपने आर्टिकल में लिख रहे हैं, देखें, टू रन शॉर्ट ऑफ डॉलर इज़ बैड, कि अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं हैं तो ये एक बुरी बात है। बट टू रन आउट ऑफ आइडिया इज़ वर्स, लेकिन अगर तुम्हारे पास आइडिया नहीं है तो ये एक बदतरीन बात है। और जो हमारे मुल्क का हाल है कि हमारे मुल्क में अगर डॉलर नहीं है ये बुरा है, लेकिन मसला ये है कि हमारे मुल्क के पास आइडियाज़ नहीं है। अब ये कह रहे हैं द करंट लीडर्स ऑफ 3 मेन पॉलिटिकल पार्टीज सफ़र फ्रॉम 8 क्रिटिकल शॉर्टकमिंग्स, यानी जो हमारे लीडर्स हैं उनमें कुछ ना कुछ मसले हैं। अब देखिए ये मसलों को बता रहा है, मैं शॉर्ट कर रहा हूँ इसको। वो कह रहे हैं कि ये जो है, फर्स्टली इनका जो पहला मसला है, द एग्जिस्टिंग कंटेस्टेंट कैरी टू द एग्जिस्टिंग कंटेस्टेंट कंटिन्यू टू कैरी द लीगेसी ऑफ एन ऑब्सोलीट पास्ट, यानी ये जो हमारे इलेक्शन लड़ने वाले हैं ये एक पुराना जो हमारा पास्ट है उसकी लीगेसी, मतलब उसकी विरासत लेकर चल रहे हैं। इतने इनके अपने कोई आइडियाज़ ही नहीं है। They have not able to liberate themselves from orthodox idea, personal universities, narrow worldview, यानी वो ये कहना चाहता है कि इनके पास ना कोई आइडियाज़ हैं, ये जो पुराने आइडियाज़ हैं उनसे नहीं निकल रहे, इनके आपस में दुश्मनियाँ हैं। अगर आप इलेक्शन कैंपेन देखें तो एक बंदा दूसरे बंदे पर सिर्फ लान तान कर रहा है, इसके अलावा इनके पास कोई आइडिया नहीं है कि मैंने किस मुद्दे पर बात करनी है। नैरो वर्ल्ड व्यूज़, यानी ये दुनिया के बारे में ताक नज़र है। इन्होंने कभी फ़ॉरेन पॉलिसी पर बात नहीं की, यानी ये स्टेज पर आके कभी इस तरह नहीं कहते कि हमारी हुकूमत में पाकिस्तान का इंडिया के साथ क्या तल्लुक़ होगा, ईरान के साथ हमारे कैसे तल्लुक़ात होंगे, हमारा अफ़गानिस्तान की तरफ क्या पॉलिसी होगी। इनका काम क्या है, उम्रा एट द स्टेट एक्सपेंस, यानी ये जो हमारा स्टेट है उसके ख़र्चे पर उम्रें करती हैं। और मतलब इनके पास एक लाइफ टाइम साइंस टेक इलिटरेसी है, यानी ये साइंस से पूरी ज़िंदगी के लिए लाशऊर हैं। यानी हम अभी रह रहे हैं वर्ल्ड ऑफ एफिडेविट्स, यानी हम अभी कागजी दुनिया में रह रहे हैं, एफिडेविट्स, फ़ोटो कापीज़ और ग्रेड 7 अटेस्टेशन तक रह रहे हैं। दूसरी ये बात करते हैं, सेकंड, नन ऑफ आवर करंट कंटेस्टेंट हैव एवर हैड द विजडम और इंटीग्रिटी टू एक्सेप्ट द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ देयर फेलियर, यानी हमारा कोई बंदा भी ऐसा नहीं है कि जिसने अभी तक अपनी जिम्मेदारी कबूल की हो, बल्कि जब भी वो फेल होता है वो ब्लेम करता है और बली का बकरा बनाता है दूसरे लोगों को और दूसरी पार्टीज़ को, इंस्टीट्यूशन को। कभी भी किसी ने ऐसा नहीं कहा आई फेल्ड, कि मैं फ़ेल हो गया, आई अपोलोजाइज़, मैं माफ़ी मांगता हूँ, एंड आई क्विट, और मैं क्विट करता हूँ सियासत से, मैं सियासत छोड़ता हूँ। देखें, हमारा चौथा मसला ये है कि इनके पास, देखें, ये चौथे मसले बड़ा अच्छा मसले की बात कर रहे हैं कि फोर्थ, इट वुड बी सुसाइडल फॉर पाकिस्तान टू हैव फ्यूचर लीडर who have no clue about total fertility rate or any other statistic regarding our runaway population, यानी हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं इनको कोई परवाह ही नहीं है आबादी की, और ये पाकिस्तान के लिए जानलेवा होगा। सबसे बुरी चीज़ जो ये है कि उन्हें जिस तरह से हमारी आबादी की शरह बढ़ रही है उन्हें कोई परवाह ही नहीं है। यानी किसी के भी इलेक्शन एजेंडे का ये हिस्सा नहीं है कि हमने आबादी को किस तरह से कंट्रोल करना है, क्योंकि आबादी ही पाकिस्तान को इस टाइम बर्बादी की तरफ ले जा रही है। पाकिस्तान 240 मिलियन आबादी हो चुकी है और एक आर्टिकल के मुताबिक 2050 तक ये 310 मिलियन होगी, यानी पाकिस्तान में हर दिन 18,000 बच्चे पैदा हो रहे हैं। और इनको कोई इस चीज़ की फ़िक्र नहीं है कि हमें आबादी किस तरह से कंट्रोल करनी है, यानी कोई आइडिया नहीं है किस तरह से मैनेजमेंट करनी है। और जब आबादी बढ़ रही है, वो चौथा मसला भी साथ में बता रहा है कि हमारे यहाँ आबादी तो बढ़ रही है लेकिन 28 मिलियन बच्चे अभी भी स्कूल में नहीं पढ़ रहे। तो जब हमारे बच्चे पढ़ते जाएंगे
اور ہماری الٹریسی کی شرح کم ہوتی جائے گی تو اس ملک کا کیا ہوگا؟ یعنی کسی کا یہ آئیڈیا نہیں ہے کہ ہم نے ایجوکیشن کو کس طرح پھیلانا ہے، ہم نے بچوں کو کس طرح داخلے دینے ہیں، کس طرح بچوں کو اسکولوں میں داخل کرنے، کس طرح لٹریسی ریٹ بڑھانا ہے. تو یہ اس ٹائم ہمارا حال ہوا کھڑا ہے. اور تو اگلی وہ بات کر رہا ہے وائی ووٹ فار لیڈر وو آر بلائنڈ ملینز وہ آر بلائنڈ ٹو اے ملین اور سو پرائیویٹلی سیکورٹی گارڈز. یعنی ہم کیوں ان بندوں کے لیے ووٹ دیں کہ جن کی نظر مطلب جو اندھے ہیں، جو لاکھوں لوگوں کو نہیں دیکھ رہے، ایون کہ وہ اپنے سیکورٹی گارڈ کو بھی نہیں دیکھتے کہ جو 12 گھنٹے ڈیوٹی کرتے ہیں اور وہ کتنا کماتا ہے. حکومت نے جو سیلری مختص کی وہ 32,000 روپے ہے، لیکن وہ 15,000 پر بھی بندے کام کر رہے ہیں. تو یہ اس چیز کو کیوں نہیں ہینڈل کر پا رہے یعنی ہم کیوں ووٹ دیں ایسے لوگوں کو؟ دیکھیں نا، وہ کہہ رہا ہے کہ ہماری مطلب جو ریلوے کے کلیز ہیں وہ بیچارے اپنا آدھے سے زیادہ حصہ کانٹریکٹرز کو دیتے ہیں، لیکن اس پر وہ جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں کوئی اسٹیپ نہیں لیتے. پولیٹیکل لیڈرز کیا کہہ رہے ہیں؟ انسٹیڈ آف اسٹرپنگ دا ایلیٹ، یعنی جو ایلیٹ جو امیر طبقہ ہے ان کی چمڑی اکھیڑنے کے علاوہ وہ کیا کر رہے ہیں بلکہ انہیں مراعات دے رہے ہیں. مطلب وہ ڈسپیرٹی بڑھا رہے ہیں، یعنی جو امیری اور غریبی کا گیپ ہے اس کو بڑھا رہے ہیں بائی پیمپرنگ طریقے. یعنی وہ امیر لوگوں کی پیمپرنگ کر رہے ہیں اینڈ پلورائزنگ دا پور، اور جو غریب لوگ ہیں ان کو مزید وہ روند رہے ہیں، ان کا کچومر بنا رہے ہیں، آپ یہ کہہ سکتے ہیں. دیکھیں اسی طرح سے وہ جو اگلا مسئلہ ہائی لائٹ کر رہا ہے وہ کر رہا ہے کہ ہمارا مسئلہ ہیومن ریسورس کا ہے. وہ کہتا ہے کہ پاکستان میں سیاست اس بات پر ہوتی ہے کہ ہم نے سرکاری نوکریاں دینی ہے لوگوں کو. جاہل لوگ ہیں انہیں نوکریاں دو اور ان کی جان چھڑواؤ، ان سے ووٹ لو نوکری کی بیس پر. یعنی کلاس 4 لگا دیتے ہیں آپ کو کسی بھی محکمے کو اور آپ خوش ہو جاتے ہیں. لیکن یہ آرٹیکل ایک بہت اچھا کمپیریزن کر رہا ہے پاکستان کا یو کے کے ساتھ. وہ یہ آرٹیکل یہ کہتا ہے کہ پاکستان کا جو سرکاری مشینری ہے، مطلب پاکستان کو جتنے امپلائی ضرورت ہیں اس سے 5 گنا زیادہ لوگ دفتروں میں بیٹھے ہیں جن کا کوئی کام بھی نہیں ہے. 5 گنا زیادہ لوگ پاکستان کے دفتروں میں بھرتی ہو چکے ہیں. اور اسی بیس پر خالی الیکشن کی بیس پر پھر وہ یہ کہتا ہے کہ پاکستان کا جو آپ کے پاس سپریم کورٹ ہے اس میں جسٹس کی تعداد 16 ہے اور یو کے میں جسٹس کی تعداد 12 ہے. لیکن ان 12 جسٹس کو جو سرو کرنے والے امپلائی ہیں ان کی تعداد 64 ہے. لیکن پاکستان میں جو 16 ججز کو سرو کرنے والے لوگ ہیں ان کی تعداد 600 اور 687 ہے. یعنی اتنے زیادہ امپلائی ہمارے سپریم کورٹ میں ہیں اور صرف 64 امپلائی برطانیہ کے سپریم کورٹ میں ہیں. تو ہم نے جو اپنی سرکاری مشینری ہے اس کو ہم نے پہلا تھوڑا بنا رکھا ہے، یعنی یہ اوور برڈنڈ ہے. یعنی جتنے امپلائی ضرورت ہیں اس سے 5 گنا زیادہ ہر محکمے میں بندے موجود ہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں نو کنٹیسٹنگ لیڈر انڈرسٹینڈ دا ایکسٹینٹ آف ڈس فنکشنلٹی کریٹڈ بائی آور بلوٹڈ گورنمنٹ اینڈ اوور کراؤڈڈ ڈپارٹمنٹ. وہ یہ کہتا ہے کہ جو الیکشن لڑنے والے ہیں وہ یہ بات نہیں سمجھ سک رہے کہ ہم کیوں فیل ہو رہے ہیں، ہماری حکومت کیوں فیل ہو رہی ہے، اور کیونکہ ہمارے اوور کراؤڈڈ ڈپارٹمنٹ ہیں. یعنی یہ اوور برڈن ہے ملک پر، ملک کا بیڑا غرق کر رکھا ہے. لیکن کوئی بھی بندہ اس طرح کی باتیں نہیں کرتا، جو ہوتا ہے وہ نوکریاں دینے کی بات کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس نے بیوروکریٹس کے بارے میں بھی بتایا ہے کہ جو ہمارا حکومتی طبقات ہے، جو پولیٹیکل لیڈرز آتے ہیں وہ بیوروکریٹس کو مراعات دے دیتے ہیں، انہیں پروموٹ کر دیتے ہیں اپنے ذاتی فائدوں کے لیے. تو وہ یہ بات کر رہا ہے کہ ہمارے ملک کی جو غلط ہوتی جا رہی ہے وہ ایک اس طرح سے ہو رہی ہے جس طرح سے ایک مرا ہوا گھوڑا ہو، ٹھیک ہے نا. اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ انڈیا کا ایک ٹرائب ہے، اس کی یہ کہاوت ہے کہ وین یو ڈسکور دیٹ یو آر رائڈنگ اے ڈیڈ ہارس، یعنی جب تمہیں پتہ چلے کہ تم ایک مرے ہوئے گھوڑے پر سفر کر رہے ہو، دا بیسٹ اسٹریٹجی از ٹو ڈسماؤنٹ، تو سب سے اچھی بات یہ ہے کہ تم اتر جاؤ. تو یہی بات مطلب وہ کہنا ہمارے پولیٹیکل لیڈرز کو کہنا چاہ رہا ہے کہ تم مطلب تمہارے خیالات مردہ ہیں، تو اس سے بہتر ہے کہ تم الیکشن ہی نہ لڑو. اور اب یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ ڈھول کی ٹھاپ پر کیسے لوگوں کو لے آتے ہیں. یہ آپ نے سوال کرنا ہے، آپ نے پولیٹیکل لیڈر سے سوال کرنا ہے سر ہمیں فارن پالیسی کے بارے میں سمجھائیں کہ ہمارے ملک کی فارن پالیسی کس طرح سے ہوگی. آپ جو کہنے نوکریاں بھرتی کرتے جا رہے ہیں، ہمیں ملک کے اداروں کے بارے میں بتائیں. ملک کے اداروں کا تو آلریڈی بیڑا غرق ہے، استادوں کی تنخواہیں برابر نہیں ہو رہی، کمیٹی کی تنخواہیں برابر نہیں ہو رہی. تو یہ کس طرح سے ملک چلے گا؟ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم فری بجلی دیں گے، فری الیکٹریسٹی دیں گے، یہ آئے گا کس طرح سے؟ لہٰذا ہمیں اسٹریٹجی سمجھائیں تو آپ کو ان کے مینٹل ایبلٹی کا پتہ چلے گا کہ ان کی کیا اسٹریٹجی ہے. صرف یہ باتیں کر رہے ہیں یا ہوا میں تیر مار رہے ہیں. تھینک یو. اس سارے میسج کو میں اپنے اخلاقی فرض سمجھتا تھا اور یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اس پر کتنا عمل پیرا ہوتے ہیں.